बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैनवस विद डॉक्टर कामरान में खुश आमदेद। दिन चैनल के नाज़रीन के साथ एक नया दिन और एक नया मौजू। नाज़रीन, आंख इंसानी जिस्म का अहम उज़्व है। हम में से हर शख्स कभी ना कभी आंख या उससे मुतल्लिक़ आर्ज़े में ज़रूर मुब्तला रहा है, और ये कहना हरगिज़ बेजाना होगा कि आंख और उनसे मुतल्लिक़ अमराज से किसी को भी इस्तिस्ना हासिल नहीं। ये अमराज किसी भी तबके, जिन्स और उम्र के फ़र्द को लाहक हो सकते हैं। ताहम हौसला अफ़ज़ा बात यह है कि इन अमराज की कसीर तादाद बाआसानी काबिल इलाज है। सिर्फ शर्त यह है कि मर्ज़ के पेचीदा होने से पहले मुस्तनद मुआलिज से राब्ता कर लिया जाए। एक अंदाजे के मुताबिक दुनिया में 20 करोड़ अफराद बर वक्त तशख़ीस ना होने के बाइस नाबीनापन की जानिब जा रहे हैं, और ये तादाद अगली दहाई में 40 करोड़ तक जा पहुँचेगी। माहिरीन अमराज़ चश्म के मुताबिक बढ़ती उम्र, शुगर और विटामिन ए की कमी बिनाई की कमज़ोरी की चंद अहम तरीन बड़ी वजूहात हैं। आज इस अहम मौजू पर बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं प्रोफेसर सुहेल सरवर, मुमताज़ माहिर अमराज़ चश्म हैं। प्रोफेसर साहब पाकिस्तान में डायग्नोस्टिक ऑफ्थल्मोलॉजी के अव्वलीन मेमारों में से एक हैं और किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी में अपने शोबे के सरबराह भी हैं। मेरे दूसरे मेहमान मुमताज़ माहिर चश्म प्रोफेसर जाहिद कमाल सिद्दीकी हैं, फातिमा जिन्ना मेडिकल यूनिवर्सिटी शोबा अमराज के सरबराह हैं और रजिस्ट्रार यूनिवर्सिटी के फ़राइज़ भी सर अंजाम दे रहे हैं। अपने दोनों मेहमानों को खुशामदीद और अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, सबसे पहले मैं प्रोफेसर जाहिद कमाल सिद्दीकी आपकी तरफ आऊँगा। एक तवील तारुफ आपका, और माशाल्लाह आपका कैंसर के हवाले से हम सब जानते हैं, हम सब मुतरफ़ हैं, आपका बहुत सा काम है। सर, ये मुझे बताइए कि आँख की इंसानी जिस्म में जो अहमियत है, हवासे खमसा में जो अहमियत है, वो तो हम सब जानते हैं, लेकिन ये मुझे बताइए कि एक आम नाजरीन के लिए कि इंसानी जो जिस्म में आँख होती है, इसका स्ट्रक्चर क्या है, और बेसिकली इसकी जो बिनाई है वो तो इसका एक फंक्शन है जो बसारत हम कहते हैं, लेकिन उसमें बहुत से उज़्व और भी काम कर रहे होते हैं और जो मिलाकर हम जिन्हें आँख कहते हैं। तो सर ये ज़रूर बताइए कि माहिर अमराज़ चश्म के लिए आँख किसे वो कहता है? देखें, आँख की मिसाल हम कैमरे से लेते हैं, या कैमरा आँख को देख के बनाया गया है। बिल्कुल ठीक है। तो जिस तरह आजकल मेरा ख्याल है हर इंसान के पास मोबाइल और कैमरा से फेमिलियर है, सही। तो कैमरे में जिस तरह आगे एक लेंस होता है, आँख के भी इस तरह अदसे होते हैं, ठीक है, जिससे फोकसिंग होती है। और उसके बाद जिस तरह कैमरे में फिल्म होती थी एक ज़माने में, सही, और अब एक चिप होता है जिस पे वो इमेज बनता है, इसी तरह आँख में भी एक पर्दा बसारत है जिस पे उसकी तस्वीर बनती है। ठीक है। तो ये चीज़ मिलके, और ये जिस तरह फुटबॉल होता है स्फेरिकल, इस तरह की ऑर्गन है, और जिस तरह हम कैमरा क्योंकि कीमती होता है उसको एक हिफाजत के लिए खोल में बंद रखते हैं, इस तरह आँख की हिफाजत के लिए हमने पपोटे बनाए। ठीक है। तो ये सारा कुछ मिल मिला के आँख बनती है। और कहा जाता है कि जैसे कूजे में दरिया बंद करना है, तो आँख के आर्टिफिशियल आई बनाने पर रिसर्च हो रही है। बिल्कुल सही। लेकिन जो अभी तक नियरेस्ट आँख के करीब बनी है, वो मशीन जो बनी है वो आधे कमरे में आती है। अच्छा। तो अल्लाह ताला ने इतना कुछ ये 1 इंच की आँख के अंदर रखा हुआ है, तो ये उसकी शान पे इंसान अशश कर उठता है कि वो वाकई अहसनुल खालिकीन भी है। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। और हमारी नशिस्त में एक बात हो रही थी, आपने बड़ा खूबसूरत कहा कि जब आँख की एक ये भी अहमियत है कि जहाँ भी दर्द हो तो इंसान की जो आंख है वो सबसे पहले आबदीदा हो जाती है। तो जी सर, इस पे आपने एक शेर भी बड़ा खूबसूरत पढ़ा था, आपके ज़ुबानी सुनना चाहेंगे? बिल्कुल, ये मैं कह रहा था कि हकीमुल उम्मत हैं हमारे, और जिनके हम सब मोतरफ हैं, मुफक्किर पाकिस्तान अल्लामा इकबाल ने फरमाया है, मुब्तलाए दर्द कोई उज़्व हो रोती है आँख, सही, किस कदर हमदर्द सारे जिस्म की होती है आँख। बिल्कुल तो सही है। इसकी ये तखसीस भी है कि जहाँ भी पेन हो, और ये सबसे पहले अलर्ट करती है कि भाई जिस्म में पेन है, और सबको पता चल जाता है, और बाज़ दफ़ा ये दिल के अंदर छुपे हुए बाज़ गम को भी इज़हार कर देते। बिल्कुल ठीक है। सुहेल सरवर साहब, आप कुछ कहना चाहेंगे? बात थोड़ी सी शायरी की तरफ भी चली गई, लेकिन बड़े खूबसूरत तरीके से जाहिद कमाल साहब ने ऐसे एक्सप्लेन किया। जी सुहेल सरवर साहब। जाहिद साहब ने बड़ी अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया कि हम आंख को जो है कैमरे की शक्ल में उसको समझ सकते हैं, लेकिन मैं इसको थोड़ा सा बात को और आगे बढ़ाऊंगा ज़रूर कि सिर्फ कैमरा ही नहीं होता, कैमरे की एक मूवमेंट होती है, और उसके लिए उसको घुमाना ऊपर नीचे दाएं बाएं, फिर उस कैमरे से कुछ तारें निकलती हैं जो आके डिस्प्ले तक जाती हैं। तो अगर हम इनको टोटल को ऐड कर लिया जाए तो वो पूरा एक कंपोजिट पिक्चर बन जाती है। ठीक है। उसके लिए हमारी आँख के इर्द गिर्द
پٹھے لگے ہوتے ہیں جو تقریباً 6 ہوتے ہیں پٹھے، صرف آنکھ کو گھمانا دائیں بائیں اوپر نیچے اور اپنے فوکس کی طرف اس کو لے کے آنا، پلس پھر یہ ہے کہ وہاں سے پھر امیج جنریٹ جب ہوتا ہے تو وہ برین تک جاتا ہے، اور اس کے لیے ایک نس ہوتی ہے جو پیچھے جاتی ہے، دیٹ از آل پارٹ آف این آئی. ٹھیک ہے. اچھا ایک مختصراً، کیونکہ یہ آنکھ کا شعبہ تو ایسا ہے کہ اس پہ ایک پروگرام نہیں سیریز آف پروگرامز ہو سکتے ہیں اور اس کا ہر مرض جو ہے اس پہ ڈیٹیل ڈسکشن ہو سکتی ہے، لیکن مختصراً ناظرین کو بتانے کے لیے کہ اکثر اوقات ایسا ہو سکتا ہے کہ آنکھ کا عارضہ پرائمریلی یا حقیقتاً آنکھ کا ہی صرف عارضہ ہو، اور کئی دفعہ ایسا ہو سکتا ہے اور وہ جو انسانی آنکھ بیمار نظر آ رہی ہے اس کی ریزن جو ہے وہ انسانی جسم میں کوئی اور عارضہ ہو. جی بالکل، اس کو ہم پرائمری اور سیکنڈری کہتے ہیں. کہ کچھ ایسی بیماریاں ہیں جو کہ وجود میں ہیں پورے اور ان کا اثرات آنکھ کے اوپر ہیں. ان میں سب سے جو اہم اور اس وقت جو جنگل کی آگ کی طرح پھیل رہی ہے وہ ڈائبٹیز ہے، یہ شوگر جسے عرف عام میں کہتے ہیں. شوگر کے اثرات آنکھ کے ہر حصے میں ہوتے ہیں. آنکھ بعض دفعہ ایک دم صبح سو کے اٹھتے ہیں تو آنکھ لال ہوئی ہوئی ہوتی ہے اور لوگ بڑے پریشان ہو جاتے ہیں. تو بعض دفعہ خون کی نالی کیونکہ خون کی نالیاں کمزور ہو جاتی ہیں شوگر کے مرض میں، وہ پھٹ جاتی ہے، اس کی وجہ سے لال ہو جاتی ہیں. اسی طرح آنکھ کے اندر سفید موتیا بن جاتا ہے، کالا موتیا بھی ان لوگوں میں زیادہ ہوتا ہے، اور پھر پچھلے پردے پہ سب سے زیادہ اثرات ہوتے ہیں جن میں وہ لیکیج اور بلیڈنگ وہ ہو جاتی ہے. اس طرح آرتھرائٹس یا جوڑوں کے درد کے جن مریض ہوتے ہیں ان کی آنکھوں میں خشکی پیدا ہو جاتی ہے یا تکلیف درد ہو جاتی ہے. اور ہائپر ٹینشن، تھائرائڈ ڈیزیز، اس طرح کے مختلف امراض جو ہیں ان کے آنکھوں پہ اثرات ہوتے ہیں. اور اس کو وائس ورسا اگر ہم دیکھیں کہ آنکھ کی ایسی بیماری اس میں یہ ہے کہ جیسے کالا موتیا ہے، اس میں جب درد ہوتی ہے تو وہ پورے سر تک جاتی ہے، دماغ تک، اور بعض دفعہ مریض سر درد کے علاج کراتا رہتا ہے اور وہ کالا موتیا کی تشخیص کی طرف دھیان نہیں جاتا. یا ایک سمپل مثال لیں تو جیسے اینک لگنے کا ہے، جس کو اینک نہیں لگی ہوئی ہے، بعض دفعہ بچے آتے ہیں ہیڈ ایکس کے ساتھ اور وہ بڑے عرصے سے علاج کرا رہے ہوتے ہیں، جب وہ ہمارے پاس آتے ہیں تو ہم ان کو اینک لگاتے ہیں اور ان کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. یہ ہے کہ کمپوزٹ یہ ہے کہ جنرل پریکٹیشنر یا فیملی فزیشین کا ادارہ ایسا ہے جو کہ ہمارے ملک میں کمزور ہے. وہ پہلی سیڑھی ہوتی ہے کہ وہ جہاں سے ڈائریکٹ کرتا ہے کہ یہ آئی اسپیشلسٹ کا کام ہے یا دوسرے اسپیشلسٹ کا کام ہے، اور وہاں سے اس کا مؤثر علاج شروع ہو جاتا ہے. جی اب موتیا کا ذکر آیا تو موتیا جو ہے وہ امراض چشم میں بہت زیادہ کامن سمجھا جاتا ہے، اور سفید موتیا بھی ہوتا ہے اور کالا موتیا بھی ہوتا ہے. سہیل سرور صاحب، میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ آیا یہ ایک ہی بیماری کے دو رخ ہیں، کیونکہ موتیا کا لفظ کامن ہے دونوں میں، یا یہ دو مختلف ہیں؟ انہیں کیٹریکٹ بھی کہا جاتا ہے سفید موتیا کو؟ نہیں، میں آپ کی بات شروع کروں گا کہ آفٹلمالوجی کی اگر تمام بیماریوں کو دیکھا جائے تو اس میں سے 80% بیماریاں جو ہیں وہ 3 بیماریاں ہیں. ٹھیک ہے. ایک سفید موتیا ہے، ٹھیک ہے، ایک کالا موتیا ہے، اور ایک ڈائبٹیز کا جو آنکھوں پہ، یہ 80% بیماریاں آنکھوں کی ساری ہیں. ٹھیک ہے. اور اس میں جو سفید موتیا ہے وہ 40% بیماری تک ہے. اور سفید موتیا کو ہم عرف عام میں سفید موتیا کہتے ہیں. کالا موتیا بالکل یہ ایک علیحدہ بیماری ہے، اور عموماً لوگ یہ ڈرتے ہیں کہ سفید موتیا جو ہے وہ کالا موتیا میں کنورٹ ہو جائے گا. کوئی ایک پاسبلٹی ہے ایک کہ بہت ایک خاص قسم ہوتی ہے سفید موتیا کی جو کنورٹ ہو جاتی کالے موتیا میں، لیکن یہ ایک فہم الخیال ہے. ٹھیک ہے، یہ آپ نے بہت اچھی بات کی، آپ نے کلیئر کیا. طور پہ نہیں ہے، لیکن اگر آپ سفید موتیا کو نہ کریں، آپریٹ نہ کروائیں، اس کا علاج نہ کروائیں، تو ایک سٹیج آتی ہے کہ جب وہ کالے موتیا میں. ٹھیک ہے. تو ان دونوں کا آپس میں کوئی ایسا سچ لنک نہیں ہے. ٹھیک ہے. کہ کئی لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر مجھے سفید موتیا ہوگا تو کالا بھی ساتھ ہی ہوگا. ٹھیک ہے. تو ایسی کوئی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے. اچھا، سفید موتیا سے سر کیا مراد ہے؟ گفتگو کافی سنجیدہ ہو گئی، تھوڑا سا میں اس میں مزاحیہ پہلو لانا چاہتا ہوں. ہمارے اطہر شاہ خان جیدی بہت انٹیلیجنٹ ماشاءاللہ رائٹر بھی اور ایکٹر بھی ہیں. ان کی مجھے یاد ہے کہ وہ بچپن میں ہم نے سنا تھا شعر، کہتے ہیں ہم نے پھولوں کی آرزو کی تھی، آنکھ میں موتیا اتر آیا. ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. سفید موتیا کا علاج تو ماشاءاللہ اب سرجری کی اس طرح کی ٹیکنالوجی اویلیبل ہو گئی ہے کہ ڈے کیئر سرجری میں ہو سکتا ہے ممکن کہ مریض ہمارے پاس آتا ہے، آپریشن کراتا ہے، اور آدھا گھنٹے کے اندر میکسیمم گھنٹہ 1.5 گھنٹے میں وہ اپنے گھر بھی چلا جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ الحمدللہ اتنی اچھی ٹیکنالوجی ہے کہ نہ اس میں
स्टिच लगाना पड़ता है, ना टाँका लगता है, और इसके अलावा ना कभी इंजेक्शन भी लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, सिर्फ कतरे डाल के आँख को सुन किया जाता है और वो मरीज़ इलाज करा के उसी घर चला जाता है, और विद इन कपल ऑफ डेज़ उसकी नज़र भी बहाल होनी शुरू हो जाती है। ठीक है, लेकिन इस सब के लिए ज़रूरी है कि वक्त पे इसकी तशख़ीस हो जाए और वक्त पे इलाज हो जाए। फिर आगे मुख्तलिफ़ कैटेगरीज़ हैं, लेंस आँख के अंदर हम डाल देते हैं ऑपरेशन के दौरान ही। इसमें बाज़ लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि लेंस जी वो तो उतारना पड़ेगा, लगाना पड़ेगा, दैट इज़ कॉन्टेक्ट लेंस। ठीक है, जो लगा लेते हैं, उतार लेते हैं, बाज़ ख़वातीन ख़ास तौर पे कॉस्मेटिक पर्पज़ के आज लिए उस हवाले से भी आपसे बात करेंगे, कॉन्टैक्ट लेंस के हवाले से। जी जी, लेकिन ये इंट्रा ऑकुलर लेंस है जो कि आँख के अंदर मुस्तकिल रहना है लाइफ लॉन्ग। ठीक है, तो उसमें घबराने की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए। ठीक है। अच्छा, सफ़ेद मोतिया जो है ये है क्या, आम नाज़रीन को बताने के लिए? हम समझ तो गए कि इसका इलाज आसान है और अब बग़ैर बेहोशी के और बग़ैर टांके के इसका इलाज जो है आधे घंटे के अंदर आप जो है इसकी तशख़ीस और उसके बाद इसकी मुआलजा हो सकता है। तो ये है क्या सफ़ेद मोतिया? ये बेसिकली जिस तरह हमने पहले जिक्र किया कि आँख एक कैमरे की तरह है, उसके एक आँख के अंदर एक लेंस अल्लाह ताला ने फ़िक्स किया है। वो लेंस जब धुंधला हो जाए और रोशनी की शुआएं जो हैं वो पर्दे तक ना पहुंच सकें, सही, तो उसको हम सफ़ेद मोतिया कहते हैं। ठीक है, तो इसकी वजूहात क्या हो सकती हैं? इसकी वजूहात जो हैं हर उम्र में ये होता है, कोई ज़्यादातर जो एज रिलेटेड होता है उम्र के साथ होता है, और बाकी जिस्म के अंदर दूसरी बीमारियां उसकी वजह से भी सफ़ेद मोतिया हो सकता है। सही है, ये पैदाइशी भी हो सकता है। ठीक है, और सफ़ेद मोतिया की कोई एक काज नहीं है। ठीक है। अच्छा सर, आपकी तरफ आऊँगा, तो ये काला मोतिया सर क्या है? अच्छा, इसमें हमारे एक टीचर हैं, वो बड़ा अच्छा लफ्ज़ इस्तेमाल करते थे। उन्होंने कहा कि काला मोतिया को हमें काला पानी कहना चाहिए, क्योंकि पाको हिंद के लोग काला पानी से बखूबी वाकिफ़ हैं, क्योंकि जब हम ग़ुलाम थे, अभी भी बाज़ सूरतों में ग़ुलाम ही हैं, लेकिन जब हम अंग्रेज़ के ग़ुलाम थे, उन्होंने एक ऐसा जजीरा बनाया हुआ था इंडमान, जहाँ पे आसपास बहुत गहरा डीप वाटर था जो रंग में काले रंग का था। ठीक है, तो जिसको लाइफ इम्प्रिजनमेंट करते थे उसको वहाँ भेज देते थे। ठीक है, तो वो फिर वापस नहीं आता था। तो इस तरह काला पानी का मतलब ये है कि वो लाइफ लॉन्ग की बीमारी है। आँख के अंदर प्रेशर, जिस तरह ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, इस तरह आँख का दबाव भी बढ़ जाता है। ठीक है, और ये आम तौर पे 12 से 20 के दरमियान होता है। जब इससे ऊपर चला जाता है तो जो सोहेल साहब ने जिक्र किया था, आँख की एक नस है जो कि दिमाग को ट्रांसमिशन कर रही है, एक वायर, तो वो उस नस को डैमेज करना शुरू कर देता है और वो ग्रेजुअली वो उसकी तारें ज़ाया होनी शुरू हो जाती हैं और इस तरह नज़र का दायरा कम होना शुरू हो जाता है। ठीक है, इसकी निशानी, अनफॉर्चुनेट बात यह है कि इसके अलामात इतनी मरीज़ को बज़ाहिर नहीं बाज़ दफ़ा पता चलता। अच्छा, ये साइलेंट ज़्यादा हो सकता है, इसको हम कहते हैं दिस इज़ साइलेंट थीफ ऑफ विजन। ठीक है, कि वो पता भी नहीं चलता और यूँ नज़र का दायरा ऐसे करते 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 और यूँ आ जाता है, और हत्ता कि वो ऐसे होता है कि जैसे इंसान किसी ऐसे एक सुराख के बीच में से देख, ठीक है, और उस वक्त पता चलता है जब सॉर्ट ऑफ टनल विजन हो जाती है और मरीज़ चलते फिरते लोगों को टकराने लगता है। या कुछ मेरे ऐसे भी पेशेंट्स हैं जिन्होंने रिपोर्ट किया जब उनके एक्सीडेंट बार बार हो रहे थे, ठीक है, तो वो हमारे पास आए और हमने देखा तो उनको असल में काला मोतिया था। ठीक है, तो इसका चूँकि साइलेंट डिजीज़ है, ये उन बीमारियों में से है कि जिसकी स्क्रीनिंग WHO या वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने एडवाइस की हुई है और उसके लिए रिसोर्सेज भी दे रहे हैं, और मेयो हॉस्पिटल में और दूसरे दीगर गवर्नमेंट के इदारों में इसके लिए बाकायदा सहूलतें दस्तियाब हैं। ठीक है, और कहा यह जाता है कि 40 साल की उम्र के बाद हर इंसान को अपनी आँख का मुआयना कम अज़ कम साल में एक दफ़ा ज़रूर कराना चाहिए। ठीक है, चाहे उसे कोई प्रॉब्लम हो कि ना हो। जिस तरह हम कहते हैं कि ब्लड क्योंकि आपने बताया कि ये साइलेंट भी हो सकता है, तो ब्लड प्रेशर जिस तरह हम कहते हैं चेक कराएं, शुगर चेक कराएं, इस तरह आँख का दबाव भी चेक कराएं और आँख का मुकम्मल मुआयना भी कराएं। सही। यहाँ एक थोड़ी सी मैं बात ऐड करना चाहता हूँ। आम लोग आँख का जो मुआयना ऑप्टिशियंस करते हैं ऐनक के लिए, वो समझते हैं कि ये आँख का मुआयना हो गया। ठीक है, जब मैं यूके में था और वहाँ मैं ऑप्टिशियंस के साथ भी मिल के काम करता था, वो भी सीखता था कि ये यहाँ कैसे हो रही है स्क्रीनिंग। वहाँ पे वो कंप्लीट एग्जामिनेशन करते हैं, ऐनक का भी नंबर चेक करते हैं, आँख का दबाव भी चेक करते हैं, आँख का अंदरूनी मुआयना भी करते हैं, और जहाँ उन्हें कोई डाउट आता है वो फ़ौरन सर्जन यानी कि होलिस्टिक और कॉम्प्रिहेंसिव, और वो फिर सर्जन के पास रेफ़र करते हैं या जीपी के थ्रू। तो यहाँ पे ऐसा नहीं है। आम तौर पे जो ऑप्टोमेट्रिस्ट हैं वो सिर्फ ऐनक का नंबर चेक करते हैं
اور اینک بنانا اور بیچنے میں ان کی زیادہ دلچسپی ہوتی ہے، تو کمپلیٹ معائنہ نہیں ہوتا. آن دی ادر ہینڈ جس کا معائنہ ہوا ہے وہ اس کو ایک یہ فالس لگتا ہے کہ جی میرا تو کمپلیٹ معائنہ ہو گیا. تو یہ میں ریکویسٹ کروں گا خاص طور پہ جو پڑھے لکھے لوگ 40 سال کی عمر سے ہیں، آپ اپنی آنکھوں کی حفاظت کریں. اور جن لوگوں کے خاص طور پہ -3 سے زیادہ کا نمبر ہے، وہ لوگ، جن لوگوں کو شوگر ہے یا جن لوگوں کی فیملی میں ہسٹری ہے کالا موتیے کی، وہ تو لازماً سال میں ایک دفعہ ضرور دکھائیں. جن کی فیملی میں ہسٹری ہے کالا موتیے کی، وہ بے شک 4 یا 6 مہینے بعد چیک کراتے رہیں. آپ کو گورنمنٹ کے اداروں میں یہ سب سہولتیں دستیاب ہیں، ضرور جائیے. اگر جو بھی آپ کو نزدیک ایکسیس ہے وہاں جائیے. اور یہ ایک بڑی نیکی کا کام ہے کہ آپ میں سے اگر خدا نہ خواستہ کوئی ڈائگنوز ہو جاتا ہے کہ کالا موتیا ہے، تو آپ اپنے تمام رشتہ داروں سے رابطہ کریں جو فرسٹ ڈگری ریلیٹیوز ہیں. ٹھیک ہے. چاچا، تائے، خالہ کے بچے، انہیں بتائیں کہ جی یہ مجھے ڈائگنوز ہو گیا، اور آپ بھی اپنا چیک اپ ہر سال کراتے رہیں. اور اسی لیے اسلام نے حکم دیا ہے کہ قطع رحمی نہ کرو، آپس میں رابطے برقرار رکھو، تاکہ اگر غمی خوشی میں تو شریک ہونا ہی ہونا ہے، لیکن بیماریاں بھی ایسی ہیں کہ جو کہ ایک سے دوسرے فیملی ممبر میں جینیٹک ذریعے سے جا سکتی ہیں. ٹھیک ہے، بہت اچھا اور تفصیلاً انہوں نے بتایا. ڈاکٹر سہیل مجھے یہ بتائیے گا پروفیسر صاحب کہ کالے موتیے کی کیا وجوہات، بڑی وجوہات کیا ہیں ہمارے معاشرے میں؟ اس کے اندر جو ہے وہ تو آنکھ کی اپنی سٹرکچر ہے اور کچھ کنجینیٹل ہیریڈیٹری کہہ لیں، صحیح، وراثتی طور پہ ہو سکتا ہے. اس میں زاہد کمال صاحب کی بات کو بھی آگے لے کے چلوں گا کہ ہمارے پاس جو پیشنٹس آتے ہیں وہ جنرلی 3 طرح کے ہوتے ہیں، یا 3 حصوں میں آپ ڈیوائڈ کر لیں. ایک تو جو بڑا خطرناک پورشن ہے وہ یہ ہے کہ کالے موتیے کی وجہ سے آنکھ کی بینائی کافی خراب ہو گئی اور وہ تقریباً بلائنڈ اور نیئر بلائنڈ ہو کے ہمارے پاس آتے ہیں. 1/3 یعنی کہ انتہائی پیچیدہ جب صورتحال ہے، اور میں اینڈ پہ بتاؤں گا کہ اس پورشن کو ہم کیسے کم کر سکتے ہیں. دوسرا پورشن 1/3 وہ ہوتے ہیں جو ہمارے پاس مریض آتے ہیں کسی اور بیماری کی وجہ سے، اینک کا نمبر چیک کروانے کے لیے آ گئے، یا کوئی انفیکشن ہو گئی، آنکھ لال ہو گئی، کوئی اسٹرین پڑ رہا ہے. جب ہم تفصیل سے معائنہ کرتے ہیں تو ہم اس میں کالا موتیا ہمیں ان کو ملتا ہے. جیسے آپ نے بتایا، آپ دونوں بتا رہے تھے کہ سائلنٹ کیوں ہوتا ہے، تو اس طرح ایک روٹین چیک اپ میں وہ مل جاتا ہے. ڈاکٹر کا اور آپٹیشین کا بہت بڑا رول ہے اس بیماری میں. ٹھیک ہے. تیسرا حصہ وہ ہے جو کہ اویئرڈ لوگ ہیں، اویئرنیس ہیں ان میں، ان کے کسی خاندان میں کسی کو کالا موتیا ہے اور وہ خود چل کے آتے ہیں کہ جی ہمیں دیکھیں ہمیں تو نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو ایسی تعداد بھی ہے مریضوں کی، ایسی تعداد بھی ہے، اور یہ آہستہ آہستہ بڑھ رہی ہے، جو کہ خوش آئند ہے. میں جو ان 3 حصوں میں سے جو سب سے پہلے والے حصے کو دیکھ رہا ہوں کہ وہ حصہ ختم ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. تو اور پہلا آخری حصہ جو تھا کہ اویئرنیس اور فیملی اویئرنیس، وہ بہت زیادہ ہونی چاہیے. بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. اور جتنی اویئرنیس ہم کریں گے، وہ جو پہلا حصہ ہے جو بلائنڈ پیشنٹ، نیئر بلائنڈ آتے ہیں، وہ کمپوننٹ کم ہو جائے گا، اور انشاءاللہ کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ ہم اس کو قابو پا سکیں. اور ریسنٹلی اس کے اوپر پچھلی جو دہائی سے بہت اچھے دوائیاں بھی آ گئی ہیں جو ہم بغیر آپریشن کے انیشل سٹیجز کے اوپر کالے موتیے کو یہ میرا دوسرا سوال تھا کہ اس کا آپریشن کے علاوہ بھی حل ہے؟ نہیں، اس کا پہلا حل تو دوائیاں ہی ہیں، آپریشن پہلا حل نہیں ہے. بالکل ٹھیک. یہ لوگ ایک مسکنسپشن ہے، جب ہم کالا موتیا ڈائگنوز کرتے ہیں، ایک دفعہ مریض کو بتا دیا سارا سب کچھ، اگلے وزٹ پہ وہ شور مچاتے آتا ہے کہ جی میرا آپریشن کر دیں. صحیح. تو آپریشن بڑا ضروری پیغام آج جانا چاہیے. جی کنٹینیو کیجیے. تو اس میں یہ ہے کہ آج کل دوائیوں سے ہی اس کا علاج کیا جاتا ہے، اور انیشل سٹیجز پہ دوائیوں سے ہی یہ قابو پا سکتے ہیں اس کے اوپر. ٹھیک ہے. کالا موتیا جو آپریشن ہے کالے موتیے کا، وہ صرف اسی سٹیج پہ اب ہم رہ گیا ہے کہ اینڈ سٹیج کے اوپر جہاں دوائیاں بھی کام نہیں کر رہی ہیں اور مریض جو ہے وہ بالکل اندھا پن کے قریب ہے، وہاں پر ہم لاسٹ چانس لیتے ہیں سرجری کا، اور اس کو ہم اس طرح وہ کرتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. ناظرین، وقت ہوا ہے شارٹ بریک کا. ملتے ہیں ایک شارٹ بریک کے بعد. اسٹے ٹیونڈ ود اس. ویلکم بیک ناظرین. بریک پر جانے سے پہلے ہم اپنے معزز مہمان گرامی سے بات کر رہے تھے امراض چشم کے حوالے سے، تو وہیں سے سلسلہ شروع کرتے ہیں جہاں سے منقطع ہوا تھا. اچھا، اب ایک اور سوال جو ہے، گزشتہ دہائی میں ہمارے معاشرے میں خصوصاً آپ نے دیکھا ہے کہ آپ خود آفتھلمولوجسٹ ہیں دونوں،
کہ کانٹیکٹ لینس کا استعمال جو ہے وہ بہت تیزی سے بڑھا ہے. کانٹیکٹ لینس جو ہے کچھ نے تو بینائی کے حوالے سے استعمال ہے اور وہ استعمال کرتے ہیں, لیکن کچھ جو ہے وہ کاسمیٹک یا چہرے کی جاذبیت کے حوالے سے بھی استعمال بہت زیادہ کیا جاتا ہے. تو آیا یہ بتائیے گا مجھے کہ جو کانٹیکٹ لینس ہیں بینائی کے حوالے سے اگر میں بات کروں تو اس کا جو استعمال بہتر ہے یا چشمے کا استعمال بہتر ہے, یہ ضرور بتائیے گا. اور کانٹیکٹ لینس جو ہیں ہمارے جو نوجوان طبقہ استعمال کرتا ہے وہ بھی ضرور بتائیں ہمارے عام ناظرین کو کہ اس میں احتیاطی تدابیر ہمیں کیا اختیار کرنی چاہیے. جب لوگ میرے سے پوچھتے ہیں کہ اب ریفریکٹیو ایرر تو ہو گئی ہے, اینک یا فوکسنگ کے لیے کچھ ہیلپ کی تو ضرورت ہے آپٹیکل, تو کیا کیا جائے, اور وہ بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو اینک لگانا پسند نہیں کرتے. ٹھیک ہے, تو آئی وڈ سے دیکھیں میں نے تو خود اینک لگائی, میں سب سے پہلے کہتا ہوں میں خود اینک لگاتا ہوں, سب سے سیف تو اینک ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد پہلی چوائس اینک ہی ہونی چاہیے. میں تو یہی ریکمینڈ کرتا ہوں. البتہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو پسند نہیں کرتے, یا ان کی پروفیشنل ریکوائرمنٹ ایسی ہے کہ وہ نہیں لگا سکتے اینک, یا بعض ایون گھریلو عورتیں ایسی ہیں, میرے پاس خاتون آئیں, ان کے چھوٹے ٹوئن بیبیز ہیں, وہ کہتے ہیں جی میں بچے کو جب وہ کرتی ہوں لک آفٹر تو بچہ میری اینک پکڑ کے کھینچ لیتا ہے, اور وہ ان کو -6 کی اینک لگی ہوئی تھی تو وہ اینک گرا دیتا ہے, بعض مجھے پھر نظر ہی نہیں آتا. تو بعض صورتیں ایسی ہیں, یا کوئی ایسے پروفیشن ہے جہاں اینک لگانے کی اجازت نہیں ہوتی, تو ڈیفینیٹلی وہاں پہ کانٹیکٹ لینس از اے گڈ آپشن. البتہ یہ ہے کانٹیکٹ لینس کو استعمال کرنے کے بھی اصول و ضوابط ہیں. ایک تو یہ کہ سب سے پہلے کسی مستند معالج سے اس کا چیک اپ کرایا جائے آنکھ کا, اور نمبر لے لیا جائے. ٹھیک ہے, اور پھر کسی اچھے آپٹومیٹرسٹ, اچھے ایسے ڈسپینسنگ آپٹیشن سے لیے جائیں جن کے پاس اچھی کوالٹی کے دستیاب ہو. ٹھیک ہے, کیونکہ اس میں کچھ ایسے ہوتے ہیں جن کو کہتے تھے ایکسٹینڈڈ ویئر, یعنی کہ جو 15 دن تک لگا سکتے تھے مسلسل, وہ پہلے ریکمینڈ تھے, لیکن اب ہم اس کو ریکمینڈ نہیں کرتے کیونکہ اس سے انفیکشن کا رسک بڑھ جاتا تھا. ٹھیک ہے, اب ہم کہتے ہیں کہ ڈیلی ویئر لگائیں, آپ صبح کو لگائیں, دوپہر شام تک جب تک ریکوائرمنٹ ہے اتار کے اس کو کلین کر کے, اور ایک پاٹ اس کے ساتھ ملتا ہے اس میں رکھ دیں, اور وہ اس میں ایک سولوشن ڈال دیتے ہیں جس سے وہ اس کی ڈس انفیکشن ہو جاتی. اگلے دن لگانے سے پہلے دوبارہ اس کو واش کریں پھر لگا لیں. اور اس سے بھی اگلی لیول پہ اب چلی گئی ہے آفتھلمالوجی کہ ڈیلی ڈسپوزیبل لینس بھی اویلیبل ہیں, کہ ان کی کاسٹ اتنی ہے کہ وہ ایک دن لگائیں اور شام کو وہ پھینک دیں, اگلے دن آپ نیا لینس لگائیں. وہ زیادہ سیف ہے کہ اس میں انفیکشن کا رسک کم ہے. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ, ہمارے معاشرے میں جس طرح اور ہائی لیول کی کرپشن بہت زیادہ ہے, تو لو لیول کی بھی کرپشن چل رہی ہے. تو وہ جو ڈیلی ڈسپوزیبل لینس ہے وہ بھی لوگ کہہ دیتے ہیں جی یار لائی جاؤ, تو وہ جو لگایا جائے گا وہ بیچارے کو پھر انفیکشن یا اس طرح کے مسئلے ہوتے ہیں, اور وہ بڑا پیچیدہ ہو سکتا ہے انفیکشن بعد میں. میں ایک ہمیشہ مثال دیتا ہوں مختلف جگہوں پہ, کہ ایک میں نے ینگ لڑکی کو دیکھا جو بیچاری دلہن بنی اور میک اپ کرانے گئی, اور اس نے کہا کہ جی یہ بڑی خوبصورت ہو گئی ہو, کتنی اچھی لگ رہی ہو, میں تنوں کانٹیکٹ لینس بھی نہ لا دیں. وہ کاسمیٹک کانٹیکٹ لینس اس نے کہا جی لگا دو, وہ لگا دیا. وہ پتہ نہیں کسی کا یوز تھا اور پراپر کلین نہیں تھا, ڈس انفیکٹڈ نہیں تھا. اس بیچاری کو ولیمے کے دن سے جو انفیکشن ہوا, اور بالآخر اس کی آنکھ میں ایبسس بنا اور پورا کارنیا اوپیک ہو گیا. بڑے دکھ ہوا, یعنی آنکھ ضائع ہوئی, آنکھ ایک ضائع ہو گئی ایک چھوٹی سی غلطی سے, کوتاہی سے. تو آپ جب بھی, میری ریکویسٹ ہے خاص طور پہ آپٹومیٹرسٹ کے پاس جائیں یا پارلر پہ جائیں, ان سے جب بھی آپ لینس لیں تو آپ سیل بند لینس لیں. آپ کہیں جی پلیز ہمیں لینس دکھائیں کہاں ہے, وہ آپ کے سامنے اس کی سیل کھولے اور اس میں سے لینس نکال کے آپ کو لگائے, تو دیٹ وڈ بی بیسٹ. اور جب آپ لگا رہے ہوں اگر, تو وہ آپ نے پراپر اس کی کلیننگ اور ہائیجین اس کی کرنی ہے, تب یہ اچھا ہے. اور اگر کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہ کہتے ہیں کہ جی یہ ہم سے نہیں ہو سکتا کہ یوں لگائیں, صفائی کریں, اتاریں, ان کے لیے ایک بہت اچھی آپشن ہمارے پاس لیزر کی شکل میں دستیاب ہے. اور وہ بھی ماشاءاللہ بڑی اچھی کوالٹی کی لیزرز ہمارے پاس پاکستان میں, لاہور میں بھی دستیاب ہیں. اور وہ اتنا اچھا شارٹ پیریڈ میں پروسیجر ہو جاتا ہے کہ 10-15 منٹ کے اندر وہ لیزر ہو جاتی ہے, اور اس میں بہتری آتی آ جاتی ہے. بلکہ آئی واز سرپرائز کہ میرے ایک دوست سے انہوں نے لیزر کرائی اور اگلے دن کہتے جی میں نے تو کینیڈا جانا ہے. تو میں نے دیکھا, میں نے کہا یار کچھ تو رہو,
फॉलो अप हो जाए, कहते नहीं मुझे तो बिल्कुल सही नज़र आ रहा है, सो आई वाज सरप्राइज। लेकिन यह कि इतना अच्छा रिजल्ट अब इतने ठीक लेज़र से है, इसी हवाले से डॉक्टर सुहेल सरवर मैं आपसे बात कर सकता हूँ, इसका मतलब है कि चश्मे से या कॉन्टेक्ट लेंस से जान छुड़ाई जा सकती है, इसका से मुस्तकिल निजात हासिल की जा सकती है। मैं इस तरह ही समझाऊँ जाहिद कमाल सिद्दीकी साहब की बात को? जी, ये बिल्कुल जी मुमकिन है, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी इस वक्त अवेलेबल है और उसमें बड़ी हौसला अफजा बात है, बहुत हौसला अफजा बात है। और उसके कॉम्प्लिकेशंस अब तो हम लर्निंग कर्व में इतना आ गए हैं कि उसकी कॉम्प्लिकेशंस ना होने के बराबर है। अच्छा, लेकिन इसमें सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी बात है वो ये है कि पेशेंट सिलेक्शन, कि आपने किस मरीज़ को ऑपरेट करना है और किस मरीज़ को ऑपरेट नहीं करना, ठीक है, ये सारी जिम्मेदारी डॉक्टर पे आती है। ठीक है, इसके लिए आपको डॉक्टर के साथ रब्ता करना पड़ेगा। और दूसरी बात ये है कि कुछ इसके ख़ास मखसूस टेस्ट हैं, वो डॉक्टर की ज़िम्मेदारी होती है कि वो टेस्ट करवा के उसकी फ़ाइल में पिन अप करे। ये लीगल इशू भी है कि ये जो है उसकी फ़ाइल में 3-4 टेस्ट होने चाहिए जिससे पता लगे कि ये फिट था पेशेंट। ठीक है, दूसरी जो और एलिजिबल फॉर दैट प्रोसीजर। दूसरी उर्फ़े आम में जो एक मैसेज है वो ये है कि जिनकी दूर की नज़र है, माइनस के जिनके ग्लासेस हैं, वो तो ये भी जरूर बताइए माइनस प्लस क्या होता है? माइनस में ये है कि दूर का धुंधला है, ठीक है, नज़र आता है और उनको करीब से किताब वो सही पढ़ सकते हैं, और इसको माइनस का नंबर लेते हैं। और जो प्लस का है वो उल्टा है कि दूर से सही नज़र आ रहा था नज़दीक का, तो माइनस के नंबर में ये ज़्यादा सक्सेसफुल है। ठीक है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात जो मैं बताना चाह रहा हूँ वो ये है कि तकरीबन कोई 18 साल की उम्र के दरमियान और 22 साल की उम्र के दरमियान ये नंबर जो है वो जनरली 95% पॉपुलेशन का रुक जाता है। अगर किसी का माइनस चल रहा है तो वो 18 और 22 के दरमियान रुक जाता है। तो इस वक्त का ज़रूर इंतज़ार करें, इससे पहले ना करवाएं, उसके बाद आप किसी वक्त भी करवा सकते हैं। बिल्कुल ठीक है। और दूसरी जो कॉन्टैक्ट लेंस के हवाले से सर ने एक बात कही थी कि डेली वियर और एक्सटेंडेड वियर का, तो उसमें मैं एक चीज़ ऐड करना चाहूँगा, बड़ी अच्छी उन्होंने एक्सप्लेन की कि आप एक्सटेंडेड वियर कॉन्टैक्ट लेंस ख़रीदें और उसको डेली वियर के तौर पे इस्तेमाल करें। ठीक है, ठीक है। इसमें दोनों कंपोनेंट्स उसकी जो है वो हाइड्रेशन कॉर्निया की वो भी मुतासर नहीं होगी और वो जो इन्फेक्शन का एलिमेंट है वो भी नहीं है। और मैं एक बड़ा एक इम्पॉर्टेंट एक आपको किस्सा सुनाता हूँ। मेरे पास एक छोटी बच्ची आई तो उसका हमने ऑपरेशन किया। ऑपरेशन करने के बाद उसको हमने कुछ थोड़ी सी ऐनक लगाई, तो उसकी एक ट्विन थी। ठीक है। तो वो जब अगली दफ़ा आई तो उसकी वालदा मुझे कहती है कि ये जो दूसरी बच्ची है ये भी ज़िद करती है कि मुझे भी ऐनक लगाएं। अच्छा। तो आप इसको भी ऐनक लगा दें क्योंकि ये अब उसके बगैर जो बहन ने किया वही किया। तो हमें फिर इस मसले को हल करने के लिए उस बच्ची को भी ज़ीरो के ऐनक लगानी पड़ी। तो ये सोशल नॉर्म्स जो हैं वो उसको हमने देखना पड़ता है। ठीक है, बिल्कुल। ऐनक से रिलेटेड ही एक और सर ज़रूर बताइए क्योंकि अवामी आगाही का प्रोग्राम है। बहुत ज़्यादा ऐनक का आजकल कॉमन हो गया इस्तेमाल, और इसको अगरचे कि रिसर्च हमारी जारी है, एग्जैक्टली प्रूवन तो नहीं है, लेकिन इसको बहुत ज़्यादा रिलेट किया जा रहा है। VDU या स्क्रीन्स हैं जो मोबाइल, आईफोन और ये सर, इस पे मैंने बाकायदा एक सवाल करना है और इस हवाले से अभी हम आगे इस पर बात करते हैं। और दूसरा ऐनक से रिलेटेड एक और बात ये है कि बाज़ दफ़ा बच्चों को ऐनक लगानी पड़ती है। स्कूल में उन्हें वाइट बोर्ड नहीं लगाया। अभी कल भी मेरे पास एक बच्चा है, कहते जी ये स्कूल टीचर ने कहा ये तो आपका बच्चा बड़ा डल है, ये तो उसको समझ ही नहीं आता, फलां नहीं आता। ठीक है। और वो हम जब गए तो हमने कहा जी क्या मसला है, तो वो सबसे पिछले उसको बेंच पे बिठाते। जब उसको आगे लाया गया तो उसे नज़र आना शुरू हो गया और फिर वो हमारे पास आया तो पता चला उसको ऐनक का वाकई नंबर लगता था, ज़रूरी था। और आम तौर पे जो दादियाँ, नानियाँ, फुपियाँ वो कहती हैं हाँ एडे छोटे बच्चे को ऐनक लाती है, लेकिन वो डेवलपमेंट का पीरियड है, उसी वक्त बच्चे को ऐनक लगेगी। ना सिर्फ उसकी आँख की डेवलपमेंट होगी, उसकी दिमाग की डेवलपमेंट होगी, उसकी पर्सनैलिटी की डेवलपमेंट होगी, बल्कि उसके इंटेलेक्चुअल सारी इमोशनल डेवलपमेंट होनी है। तो काइंडली जिन बच्चों को ज़रूरत है उनको इससे महरूम, यानी हौसला शिकनी नहीं करनी चाहिए। अगर छोटे बच्चे को भी ऐनक लग रही है बिल्कुल तो उसकी हौसला शिकनी ना की जाए। बिल्कुल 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 ठीक है। अच्छा, अब एक और जो है ये भी हमारे माशरे में एक मसला है, जो भेंगेपन का मसला है या जो स्क्विंट का एक मसला हम कहते हैं। तो मेरी आपसे दोनों से एक नशिस्त में बात हुई थी कि इसका भी अब शाफ़ी इलाज मौजूद है और इसमें भी एक बड़ी तादाद पेशेंट्स की ऐसी है जिन्हें हम बड़े अच्छे तरीके से ट्रीट कर सकते हैं। जी सर। इसमें देखें, स्क्विंट में दो तरह के मैं कहूँगा। कुछ तो ऐसे स्क्विंट हैं या भेंगापन है कि वो
ऐनक लगाने से ही ठीक हो जाते हैं। ठीक है, और अच्छा, ऐनक लगाने से ही ठीक हो जाते हैं। ठीक हो जाते हैं, और ऐनक या कॉन्टेक्ट लेंस। तो अब कई बच्चे हैं जो छोटे आए थे और मैंने उन्हें ऐनक लगाई थी, और वो मज़ीद होते हैं कि ऑपरेशन कर दें, लेकिन उनका ऑपरेशन नहीं होता, उनका ऐनक से ही ठीक होना होता है। तो ये याद रखिए। और कुछ ऐसे हैं जिनका इलाज ही ऑपरेशन है, उनको ऐनक लगती नहीं, उनका सिर्फ मसल्स का इम्बैलेंस होता है। ठीक है, तो हमें उनको सिर्फ ऑपरेशन से ठीक करना होता है। लेकिन ये अल्हम्दुलिल्लाह एक बड़ी तादाद काबिल इलाज है। और कुछ ऐसे हैं कि जिनमें कॉम्बिनेशन है, ठीक है, कि जिनमें हमें ऐनक भी लगानी पड़ती है और जिनमें हमें ऑपरेशन भी करना पड़ता है। इसके अलावा एक और जो इलाज है, इसमें बाज़ दफ़ा जब आंखों की अलाइनमेंट सीधी नहीं है, एक आंख सीधा देख रही है और एक तिरछा देख रही है, तो सीधी वाली आंख जो है वो ब्रेन से उसकी दोस्ती हो जाती है। जो तिरछा देख रही है, ब्रेन कहता है तुम्हारे से मेरी कुट्टी हो गई, तो वो उसकी बात ही नहीं सुनता, वो उसका रजिस्टर इमेज नहीं करता, ग्रेजुअली वो इसको बिल्कुल डिस्कार्ड कर देता। तो हम उसको जब हम डिटेक्ट कर लेते हैं कि ये मसला हो रहा है, तो हम सही आंख को, सीधा देखने वाली आंख को पैच लगा देते हैं, ताकि ये जो आंख तिरछा देख रही है, ये भी एक तो सामने है और फोकसिंग शुरू कर दे। अब ये बड़ा कश्मकश शुरू हो जाती है। आमतौर पे ये इलाज शुरू होता है 2, 2.5, 3, 4 साल की उम्र में, और चलना होता है 10 साल की उम्र में। तो ये बच्चे और माँ बाप में कश्मकश शुरू हो जाती है। बच्चा कहता है मेरे माँ प्यो पागल हुए ने, मेरी आँख जी नज़र आंदा वो बंद कर देंगे, और वो माँ बाप कहते हैं उसी की करिए जो लगवांदा ही नहीं पैच। हालांकि ये मैं माँ को कहता हूँ आप सारी चीज़ें छोड़ दें, आप ये काम करें। और फिर ये भी है कि माँ बाप आपस में ड्यूटियाँ बांध दें कि आधा घंटा तुम बैठ जाओ, आधा घंटा तुम, क्योंकि ये कम से कम 2 से 4 घंटे तक भी हमें लगानी पड़ सकती है। ठीक है, वक्त हुआ है नाज़रीन एक शॉर्ट ब्रेक का। मिलते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। स्टे ट्यून्ड विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे प्रोफेसर जाहिद कमाल साहब से और प्रोफेसर सुहेल साहब से। उधर से इस सिलसिला हम अपना शुरू करते हैं जहां से मुनक़ता हुआ था। अच्छा प्रोफेसर सुहेल सरवर साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगा। जहां स्मार्टफोन्स और स्मार्ट डिवाइसेस ने पूरी दुनिया की मालूमात को आपकी दस्तरस में कर दिया है, आपकी मुट्ठी में कर दिया है, वहीं आपने ये भी देखा है कि बेजा इस्तेमाल ने बहुत सी इल्लतें पैदा की हैं। पॉस्चरल मसले आ गए हैं, फोकसिंग, कंसंट्रेशन का मसला डेवलप हो रहा है, खुसूसन हमारी टीन एज में बिहेवियरल इश्यूज भी जो हैं वो देखे गए हैं, ऑब्जर्व किए गए हैं। तो आया स्मार्टफोन्स और स्मार्ट डिवाइसेस का बसारत पर भी कोई असर है? बसारत पे बिल्कुल असर है। हमारा जो बॉडी है वो हर चीज़ को, जिस्म का कोई भी हिस्सा हो, वो एक्लेमेटाइज करता है। ठीक है, एनवायरनमेंट में जो भी चेंजेस आ रही हैं वो आपका बॉडी उसको फील करता है और उसके हिसाब से चेंजेस लाता है। ठीक है, इसमें जो स्मार्टफोन्स हैं, स्क्रीन्स हैं, कंप्यूटर्स हैं, इनकी अहमियत को तो हम पीछे नहीं कर सकते। बिल्कुल ठीक है। और अगर इसको पीछे करेंगे तो वो फिर हमारे लिए बहुत बड़ा एक डिज़ास्टर होगा। ठीक है। दूसरी बात ये है कि ये इतना भी इसको ख़तरनाक नहीं लेना चाहिए, क्योंकि अगर ये बहुत ज़्यादा ख़तरनाक चीज़ होती तो इस वक्त तो सारी दुनिया ब्लाइंड हुई हुई होती। बिल्कुल ठीक है। इसमें जो इम्पॉर्टेंट बात है जहन में रखने की वो ये है कि आँख के अंदर अगर कोई अंडरलाइन प्रॉब्लम है, ठीक है, चल रहा है, तो वो आँख ज़्यादा इफ़ेक्ट होने के चांसेस हैं। मसलन एक आँख है, उसका फोकस नहीं है, वो नज़दीक का फोकस नहीं कर सकती, तो हम उसको अननेसेसरीली लॉन्ग आवर्स के लिए, ज़्यादा देर के लिए उसको कहें कि भी वो देखे, तो ऑब्वियसली दैट आई विल एक। ठीक है, डिवाइसेस पे काम करवाया जा रहा है, उन पे कुछ ना कुछ देखें। जॉइंट्स के प्रॉब्लम्स तो आपने जिक्र किया, लेकिन आंखों का भी प्रॉब्लम आ रहा है डेफिनेटली। और देखें मगर सर बेजा इस्तेमाल इत्दाल से जब भी बाहर चीज़ निकलेगी तो वो यकीनी तौर पे कहीं ना कहीं तो असर करेगी। जी सुहेल साहब, जो है इसमें हमें क्या एहतियात इख्तियार करनी चाहिए? यही सवाल का मकसद भी है। उसमें सबसे पहले तो ये है कि आप अपनी कोई भी स्क्रीन है उसको आपने एक अपने रीडिंग डिस्टेंस पे रखना है, और रीडिंग डिस्टेंस हम कहते हैं एल्बो डिस्टेंस, जहाँ जितने कौन सी बच्चों के लिए छोटा होता है और बड़ों के लिए बड़ा होता है। ठीक है। दूसरी सबसे इम्पॉर्टेंट बात वो ये होती है कि आपकी जो सराउंडिंग लाइट है उसकी जितनी इंतहा है वो उसकी स्क्रीन की इल्यूमिनेशन भी उतनी होनी चाहिए। ठीक है। इससे यानी कि एडेप्टेबिलिटी हो, इससे कम होगी तब भी आपकी आंख में स्ट्रेन पड़ेगा। ठीक है। और अगर एनवायरनमेंट लाइट से ज़्यादा होगी तब भी आंख स्ट्रेट पड़ेगा। दुरुस्त कह रहे हैं। हमारे मोबाइल्स में अमूमन ये होता है कि स्क्रीन की डिस्प्ले ऑटो
پہ سیٹ کی ہوتی ہے، وہ بھی ایک آپ اس سے بھی ہیلپ لے سکتے ہیں. ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جب آپ سکرین پہ رکھ رہے ہیں یا کمپیوٹر میں لانگ آورز کے میں آفیسز میں کام کر رہے ہیں تو آپ کی سکرین کے پیچھے کوئی ایک برائٹ لائٹ نہیں ہونی چاہیے. ٹھیک ہے. جس طرح ابھی میں بیٹھا ہوں تو میرے سامنے بالکل آپ نے ایک یہ لائٹ لگائی ہوئی ہے، دیٹ از ناٹ گڈ فار می. ٹھیک ہے. دوسری بات ایک اور چیز ہے، ہمارے موبائل فونز میں ایک بلو فلٹر ہوتا ہے. ٹھیک ہے. وہ بلو فلٹر آن کر لیں تو اس سے بھی آپ کو ہیلپ مل سکتی ہے، کیونکہ اس سے سکرین سے بہت زیادہ الٹرا وائلٹ لائٹ نکلتی ہے جو کہ ہماری آنکھ کے لیے ڈینجرس ہوتی ہے. ٹھیک ہے. تو ڈیوائسز میں جو ہیں آئی فرینڈلی جو ہیں وہ موجود ہے، لیکن ان جیسچرز کو یوز کرنا چاہیے. دوسری ایک یہ بات ہے کہ جب ہم کوئی بھی سکرین رکھیں تو وہ بالکل سیدھی ہونی چاہیے. بعض اوقات ہم لیٹ کے یا بچے ایسے لیٹ کر کے وہ یہ اکثر ہی دیکھا گیا. اس میں یہ ہے کہ جب آنکھ ٹلٹڈ امیج ہوگا تو وہ آپ کی آئیز بھی جو ہے نا وہ ٹلٹ ہوں گی، اس سے اننیسیسری اسٹرین بنے گا. دوسرا کامران بھائی ایک میں اور بڑی ایک امپورٹنٹ چیز پہ میں کرنا چاہ رہا ہوں، چونکہ اب آپ نے یہ اسمارٹ ڈیوائسز کا آج کل ایک دور آ رہا ہے جس میں 3D کیمراز آ گئے. ضرور بتائیے. 3D فلمز بھی آ گئی ہیں. 3D فلمز آ گئی ہیں. وہ آپ اگر اپنے بچے کے لیے کوئی گفٹ دینا چاہتے ہیں تو آپ ایک اس کا ٹرائل کریں سب سے پہلے. اچھا. یہ بہت زیادہ سینسٹیو ایشو ہے 3D کا. ابھی تک کوئی بھی ٹیکنالوجی میچیور نہیں ہو سکی. ٹھیک ہے. آپ یہ دیکھیے کہ 3D میں کلرز بھی ہیں، پولرائڈ بھی ہیں اور پیرالیکس بھی ہے اور کتنی ٹیکنالوجیز ہیں. 3D ابھی تک میچیور نہیں ہو سکی ٹیکنالوجی. اس کے لیے آپ بچے کو یہ ہے کہ آپ کے شہر میں یا لاہور میں تو ہے اس طرح کا ورچوئل لائٹس پہ لے کے جائیں جہاں پہ وہ 3D امیجز ہوتے ہیں. اگر وہ بچہ اس کو کمفرٹیبل ہے اس کے ساتھ اور وہ اپریشیٹ کر رہا ہے ڈیپتھ وغیرہ کا تو پھر آپ اس کو وہ دے سکتے ہیں، انسٹرومنٹ دے سکتے ہیں. ادروائز وہ اس کے لیے آنکھوں کے لیے ریکمینڈڈ نہیں ہے. بالکل ٹھیک. کیونکہ یہ ٹیکنالوجی ابھی میچیور نہیں ہو سکی. صحیح. اچھا زاہد کمال صاحب، یہ تو ہو نہیں سکتا کہ آپ ہمارے ساتھ موجود ہوں اور آنکھ کے کینسر کے حوالے سے بات نہ ہو. میرا خیال ہے کہ جتنا آپ نے اس حوالے سے کام کیا ہے اور آپ کا اس میں ایک ممتاز نام ہے، آپ نے اس حوالے سے نہ صرف ریسرچ کی ہے بلکہ بہت سا آپ کا اسی سے ریلیٹڈ کام ہے، آپ کی کوالیفیکیشن بھی اس میں ہے. یوں تو کینسر کا عارضہ جو ہے وہ سر کے بالوں سے لے کے پاؤں کے ناخن تک ہو سکتا ہے اور آنکھ کو بھی اس سے استثناء حاصل نہیں ہے. تو سر یہ مجھے بتائیے گا کہ آنکھ کے کینسر کے حوالے سے آپ ناظرین کی آگاہی کے لیے کیا کہنا چاہیں گے؟ کیونکہ آنکھ کے کینسر کے حوالے سے عمومی آگاہی بہرحال کم ہے. یہ بہت مجھ کو اپیل بھی کرتے تھے ڈس آرڈر اور چیلنج بھی تھی. اسی لیے جب میں نے UK میں ٹریننگ کمپلیٹ کی تو آئی واز ویری لکی کہ مجھے آسٹریلیا نے میلبورن رائل وکٹورین ایئر ہاسپٹل میں ٹریننگ کے لیے بلایا اور مجھے پاکستانی ہونے کی وجہ سے بلایا گیا. میں ہمیشہ ایکنالج کرتا ہوں کہ دنیا کے 26 ممالک سے اپلائی کیا تھا اور انہوں نے کہا نہیں پاکستان میں اس چیز میں ابھی لوگ ٹرین ہو کے نہیں گئے تو ہم اس کو بلائیں گے. تو مجھے پاکستانی ہونے کی وجہ سے یہ ٹریننگ ملی اور پھر میں نے ڈیسائیڈ کیا کہ نہیں میں یہاں UK یا مڈل ایسٹ کہیں اور نہیں کام کروں گا. آئی ول گو بیک ٹو پاکستان اور کروں گا. کمنگ بیک ٹو یور کویسچن، آنکھ کے کینسر کی سب سے پہلی جو بات میرا پیشن ہے وہ تو ہے کہ ایک اویئرنیس کریٹ کرنا. کیونکہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ عام لوگوں کو تو پتہ ہی نہیں کہ کینسر آنکھ کا بھی ہوتا. ایون جو دوسرے میڈیکل اسپیشلسٹوں اور دوسرے جنرل پریکٹیشنر سے میری بات ہوتی ہے وہ کہتے ہیں اچھا یار آنکھ میں بھی کینسر ہوتا ہے. صحیح. سو دیٹ از سرپرائزنگ ٹو اس. ہر ٹیشو کا ہو سکتا ہے اور آنکھ میں اگر ہم جیسے آگے سے شروع ہو جائیں کہ آئی لیڈ کا کینسر ہو سکتا ہے. جس طرح بھی ڈاکٹر سہیل نے بات کی کہ الٹرا وائلٹ ریڈیشن ہمیں اتنی زیادہ سورج کی کرنیں اور روشنی میسر ہے جس سے ہماری فصلیں تو پک جاتی ہیں لیکن ہمیں اپنی حفاظت کی ضرورت ہے. اور اس کے لیے یہ ہے کہ اینک سن گلاسز لگائے جائیں باہر جاتے وقت یا ٹوپی پہنی جائے اور ہمارے تیز دھوپ میں تیز دھوپ میں جب جائیں. اور ہمارے علاقے کا بڑا خوبصورت انداز ہے جو دیہاتوں میں کام کرتے ہیں، ایک کپڑا لیتے ہیں سر پہ جو بڑا اچھا ہوڈ بنا دیتا ہے اور اس سے نہ صرف یہ کہ مختلف ذرات اور چوٹ سے محفوظ رہتا ہے بلکہ دھوپ سے بھی بچ جاتا ہے. دوسری چیز جو ہے وہ چوٹ لگ جانا ہے. بعض دفعہ کوئی آنکھ میں ذرہ گر جاتا ہے یا کوئی چیز یا بچے کھیلتے ہوئے پینسل، اس کو فوراً علاج کرنا چاہیے کیونکہ میں نے کچھ ایسے دیکھے ہیں سر وہ کینسر تک بات جا سکتی ہے. جی وہ وقت پہ علاج نہ ہوا
اور اگنور کر دیا, اچھا جی چلو جی کوئی گل نہیں, وہ ٹوٹکے جس طرح آپ کہہ رہے تھے, چلو وہ ہلدی مسلسل زخم بنتا رہا, وہ جی ہلدی ڈال لو جی, کوئی ایسے بھی ہے جو کہتے ہیں مٹی کا تیل ڈال لو. وہ عجیب عجیب ہی ہمارے فلسفے کویکری جس کو ہم کہتے ہیں وہ ہے کہ وہ عجیب عجیب چیزیں ڈالتے ہیں اور اس سے پھر وہ بگڑ کے زخم کینسر میں تبدیل ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ کچھ ایسے ہیں کہ جو جینیٹک بھی ہوتے ہیں, یعنی کہ جو ماں باپ سے آگے وراثتی طور پہ آ رہے ہیں, اور اس میں ایک جو سب سے دکھ والا کینسر ہے وہ ریٹینوبلاسٹوما ہے, جو کہ ہوتا ہی بچوں میں ہے. پیک اس کا انسیڈنس 2 ایئر سے پہلے کا ہے. تو ایک بچہ انتہائی خوبصورت پیدا ہوتا ہے, ماں باپ اتنے خوش ہوتے ہیں, اور ان کو ایک بہت دکھ بھری خبر پتہ چلتی ہے کہ اس کو ایک آنکھ میں کینسر ہے, یا بعض صورتوں میں دونوں آنکھوں میں ہوتا ہے. جب ماں باپ میں ہوتا ہے تو جینیٹک جو ہے وہ دونوں آنکھوں میں بھی ہوتا ہے. اور اگر ہمارے پاس ٹائم پہ آ جائیں تو ہم لیزر یا کرائیو تھراپی کر کے آنکھ کی نظر بھی بچا سکتے ہیں اور آنکھ کی شکل بھی بچا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن بعض دفعہ وہ اس صورت میں آتے ہیں کہ ہمیں آنکھ کو قربان کرنا پڑتا ہے, آنکھ کو ریموو کرنا پڑتا ہے. ٹھیک ہے, اور اس کے بعد کیمو تھراپی, اور وہ بڑا ہمارے لیے بھی پیچیدہ بن جاتا ہے, اور فیملی کے لیے بہت ایجوکیٹڈ اور بہت سینسٹیو پیرنٹس ایسے ہیں کہ جو اس کو وقت پہ علاج کرا لیتے ہیں اور وہ آنے والی بیماری سے بچ جاتے ہیں. سر مختصر پیغام یہی ہے کہ جب بھی کوئی آنکھ کا عارضہ ہو یا عمومی کوئی بھی عارضہ ہو تو مستند معالج سے جلد از جلد رابطہ کیا جائے. میں 1-2 پوائنٹس اس میں بتا ضرور, ہمارے پاس آخری 2 منٹ ہیں. کینسر سے ریلیٹڈ آنکھ اگر خاص طور پر اگر ایک آنکھ مسلسل لال رہ رہی ہے, صحیح ہے, یا ایک آنکھ سے مسلسل پانی آ رہا ہے, دوسری ٹھیک ہے, اور یا پھر درد بہت زیادہ شدید ہے, یا آنکھوں میں وائٹ چمکارا سا نظر آ رہا ہے, تو ان صورتوں میں فوراً آئی اسپیشلسٹ سے رابطہ کرنا چاہیے, کیونکہ یہ کوئی اور بیماری بھی ہو سکتی ہے لیکن خدا نخواستہ کینسر بھی ہو سکتا ہے, جس کا بر وقت تشخیص ہو جائے تو علاج ممکن ہے. بہت شکریہ. ناظرین, پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. میں اپنے معزز مہمانوں کی شرکت کا مشکور ہوں کہ انہوں نے عوامی آگاہی کی اس سعی میں ہمارا ساتھ دیا. ناظرین, پروگرام کے آخر میں پیام کہ ہم میں سے ہر ایک کو سال میں کم از کم ایک بار آنکھوں کا معائنہ ضرور کرانا چاہیے, اور اس حوالے سے والدین کو بچوں کی بینائی کے حوالے سے خصوصاً احتیاط برتنی چاہیے. ناظرین, ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. میں اپنے دونوں معزز مہمانوں کا تہہ دل سے شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اپنی مصروفیت میں سے ہمارے لیے وقت نکالا. اپنے ہوسٹ ڈاکٹر کامران خالد کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.